अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एस के यूट्यूब चैनल से मैं हूं आपका मेज़बान शाकिर खोसो। नाजरीन, रमज़ान मुबारक का दूसरा अशरा चल रहा है। यकीनन आप अपने अपने घरों में महफूज होंगे। नाजरीन, रोज़ा भी रखते हैं और अगर झूठ भी बोलते हैं तो इसका इस्लामी पस मंज़र क्या है? और इसके अलावा कोरोना की जो मौजूदा सूरत हाल है, जिसको मैं और आप तो एक आलमी वबा की सूरत में जानते हैं, लेकिन एक ऐसे आलम दीन हैं जो इसको आलमी मसनूई दहशत करार देते हैं। उनका क्या कहना है, आज उनका नज़रिया जानने के लिए हमने उनकी एक क्लिप बनाई है जो मैं और आप इकट्ठे देखते हैं। यकीनन मेरे और आपके इल्म में इजाफ़ा होगा। अगर हमारी ये वीडियो पसंद आए तो नीचे आपको ये जो सब्सक्राइब का बटन नज़र आ रहा है, इसको क्लिक करके इसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकान के बटन को दबाइए और अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह कीजिए। रोज़ा रखे यानी मल्लम यदा क़ौल अज़्ज़ूर वल अमल बिह फलैस लिल्लाहि हाजतुन फ़ी अन यदा तआमहु व शराबहु। यानी रोज़े की एक लाजमी नतीजा ये भी होना चाहिए कि एक इंसान रोज़ेदार बने, रोज़ा रखे, तो फिर उस पर लाजिम है कि वो झूठ बोलना और झूठ पर अमल करना छोड़ दे। लेकिन कहते हैं कि अगर वो झूठ बोलना भी नहीं छोड़ते और झूठ पर अमल करना भी नहीं छोड़ते तो फलैस लिल्लाहि हाजतुन फ़ी अन यदा तआमहु व शराबहु, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को कोई ज़रूरत नहीं है कि उसके लिए खाना छोड़ा जाए या फिर उसके लिए पीना छोड़ा जाए। लिहाजा मकसद क्या है कि हम रोज़ेदारी के नतीजे में उन तमाम तर किरदार और आमाल से अपने आप को रोके रखें कि जिसकी बुनियाद पर हम या झूठा बने या झूठ पर आमिल बने। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इस वक्त यानी आलमी दुनिया की सतह पर समझे या मुल्कगीर सतह पर समझे, अगर आलमी सतह पर देखें तो भी झूठ पर अमल है और झूठ बोला जा रहा है। मुल्कगीर सतह पर हो, झूठ बोला जा रहा है और झूठ पर अमल किया जा रहा है। और वो क्या है, एक बात बतौर मिसाल पेश करता हूं। वो क्या है कि कदीम एक रिवायत अंग्रेज जाबिर कुव्वतों के जानिब से है, जिसमें वो कहते हैं कि एक झूठ इतनी तादाद में बोला जाए, इतनी मिकदार में और इतनी कसरत से बोला जाए कि वो झूठ लोगों के दिमागों पर इतनी मुसल्लत हो कि वो झूठ सच तस्वुर किया जाए। और इस वक्त हम मिन हैसुल कौम उस झूठ में मुब्तला है। और वो झूठ क्या है? वो झूठ कोरोना है। वो झूठ कोरोना है जो आलमी सतह पर इस झूठ के लिए मैदान को हमवार किया गया है। और जो झूठ का हिस्सा इस वक्त तमाम वो अफराद है जो मेडिकल की लाइन से ताल्लुक रखते हैं। यानी यहां तक के मालूमात है कि एक मुल्क के सदर ने अपने मुल्क में तेजी के साथ शरह बीमारी को देखते हुए उन्होंने कुछ सैंपल बकरों और भेड़ों और गायों के लेकर और उसके बाद उसको लेबॉर्ट्रियों में भेजा, क्योंकि उनके दिमागों पर कोरोना डाला गया है या फिर कमीशन खोरी की बुनियाद पर उन्हें कहा गया है कि यही टेस्ट देना है। तो उन्हें उस भेड़ बकरी और गायों के सैंपलों में भी उन्हें कोरोना लिख के दिया गया। बेशर्मी की इंतहा हो गई है। और जिन ममालिक में कोरोना के टेस्ट के किट भी मौजूद नहीं है, वहां पर सिर्फ अलामात की बुनियाद पर लोगों को जलील और ख्वार करने का मकसद क्या है? यानी हमारी ये खित्ता यहां पर देखा जाए कि शिया सुन्नी के नाम पर जब ममलकती सरबराहों के मफादात पेश नजर थे तो तमाम तर मसाजिद और इबादत गाहों की असमत पामाल की गई और उनके सामने वो तंजीमें बनती रही। लेकिन चूंकि आलमी दुनिया से पैसे पेश नजर थे, उन पर कोई कदगन नहीं लगाया गया और वो होते रहे सरेआम। उनके हाथों मुसलमान के हाथ कत्ल होते रहे और उसकी मिली भगत हमारे बेज़मीर उलमा और हुक्मरानों की मिली भगत के नतीजे में होता रहा। और फिर उसके बाद नाम निहाद जिहाद के नाम पर जितने फसाद फैलाए
چونکہ عالمی دنیا سے ہمارے حکمران اور با اختیار طبقات کو پیسے چاہیے تھے، انہوں نے ان پیسوں اور دولت کے حصول کے لیے قوم کی اولادوں کو موت کے گھاٹ اتارا جہاد کے نام پر، اور جو لوگ اس کے علمبردار تھے وہ سر بازار دندناتے پھرتے رہے، کوئی قدغن نہیں لگائی گئی، کیونکہ اس کے آڑ میں پیسے ملنے تھے۔ آج پھر قوم کو اسی اذیت میں مبتلا کیا گیا ہے۔ کرونا کے نام پر ہمارے تمام تر حکمرانوں کو اور ہماری مقتدرہ قوتوں کو پیسے درکار ہے عالمی دنیا سے، کیونکہ عالمی ادارہ صحت نے اس بیماری کی شرح مقدار کو زیادہ سے زیادہ بیان کرنے پر ایک مقدار متعین کی ہے کہ اتنے پیسے ملیں گے۔ اب اس کے لیے واویلا مچائی گئی ہے ہر جگہ کہ آج اتنے ہو گئے، آج اتنے ہو گئے۔ کوئی عقل ہے یا نہیں ہے؟ یعنی یہ وائرس زندہ جاندار چیزوں میں جانے کی ہے، آیا یہ بکروں میں بھی جا رہی ہے یا نہیں؟ یہ گائیوں میں بھی جا رہی ہے یا نہیں؟ یہ مرغوں میں جا رہی ہے یا نہیں؟ جو لوگ جتنے گوشت خوری کر رہے ہیں ان گوشتوں کے اندر یہ وائرس نہیں ہے، صرف انسانوں میں ہے۔ اگر یہ جاندار چیزوں میں جانا ہے تو یہ صرف انسانوں کے لیے، یہ اتنی ہوشیار وائرس ہے۔ اور پھر ساتھ میں یہ بھی دیکھا جائے کہ اس وقت جتنی اموات بتائی جاتی ہے، کیا دیگر ذرائع سے یا طبعی موت اللہ رب العزت نے معاذ اللہ موت دینا موقوف کر دیا ہے، اور کسی ذریعے سے موت نہیں آ رہی ہے اس وقت جہاں بھی اللہ نے کسی کو موت دونی ہو وہ کرونا کی صورت میں۔ لہٰذا اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں ان لیڈروں میں اور ان رہنماؤں کے بارے میں سوچنا چاہیے ہے اور ان کا اندازہ لگانا چاہیے ہے جو اس وقت من حیث القوم پوری قوم اس عذاب کے لپیٹ میں ہے، اور وہ سب کے سب حکمران خواب غفلت میں اور خواب خرگوش میں مبتلا ہیں۔ یعنی سیاسی لیڈران سے لے کر مذہبی رہنماؤں تک اور بڑے بڑے جامعات میں بیٹھے ہوئے مقدس ہستیاں سب دم بخود چپ کے روزے رکھے ہوئے ہیں۔ افسوس کی بات ہے اور سوچنے کی بات ہے کہ اسے کیا مل رہا ہے؟ کیا کوئی عالمی میڈیسن اداروں سے کمیشن خوری تو نہیں ہو رہی ہے؟ اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے اور سمجھ کی ضرورت ہے، اور روزہ عقل و فراست بھی دیتا ہے۔ اگر یہ رمضان المبارک بھی ان لوگوں میں عقل و فراست پیدا نہ کر پائے تو مجھے لگتا ہے کہ پھر یہ سارے نمائشی مسلمان ہیں، یہ سنجیدہ مسلمان نہیں ہے۔ اللہ کریم ہمیں توفیق بخشے کہ ہمارے روزے ہم میں عقل و فراست پیدا کرے، ہمیں فہم شعور پیدا کرے، ہم میں سنجیدگی پیدا کرے، تاکہ ہم ان معاملات کو سنجیدہ بنیاد پر لے، تاکہ ہم ہمیشہ کبھی فرقواریت، کبھی نام نہاد جہاد اور کبھی اس طرح خود ساختہ امراض کے نتیجے میں ایک دوسرے کو ذلیل نہ کرے۔ اللہ کریم ہمیں توفیق بخشے کہ ہم سوشل ڈسٹنس کے نام پر مستقل ایک دوسرے سے وحشت اور نفرت محسوس نہ کریں۔ یہ اجتماعیت جو دین اسلام میں پائی جاتی تھی، اس اجتماعیت کو بھی انفرادیت میں تبدیل کر دیا گیا، اور نہایت کی منصوبہ بندی کے ساتھ اور نہایت کی پلان کے ساتھ، جو ساری زندگی کہا کرتے تھے کہ قریب قریب کھڑے ہو جاؤ تاکہ شیطان تمہاری دلوں میں خلل واقع نہ کرے، لیکن اب کہتے ہیں کہ دور دور رہو تاکہ شیطان آسانی سے خلل واقع کر سکے۔ نہایت افسوس کی بات ہے، لیکن کیا کرے، جبر کا نظام ہے، جبر کے قانون ہے، چند ڈاکوؤں کی حکمرانی ہے۔ اب ان کے جبر اور ظلم سے بچنے کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی پڑتا ہے۔ لہٰذا ہم نے اپنے طور پر اسی جو سوشل ڈسٹنس کے نام سے مسلط کیا گیا ہے اس کی پیروی کرنی بھی ہے، لیکن یہ بھی یقین کر لینا ہے کہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے، سب فراڈ ہے۔ جس طرح ایک ظالم اور جابر قاتل کے سامنے آدمی اس مقابلے میں تو نہیں ہے کہ اس پر ہاتھ ڈالے، لیکن کم از کم اتنا پتہ ہو کہ تم ہی مجھے قتل کرتے ہو، چاہے جس کے ہاتھ سے ہو، میرے رشتہ دار ہو، میرے چچا زاد ہو، میرے خالہ زاد ہو، میں نے اس کو اپنا قاتل نہیں سمجھنا، قاتل وہ ہے جو اس ہاتھ کے پشت پر کھڑا ہے۔ لہٰذا آج ہم نے یہی سمجھنا ہے کہ ہم نے آپ کے اسی قانون کو فالو تو کرنا ہے، لیکن یہ بھی سمجھنا ہے کہ یہ جبر ہے اور جھوٹ ہے، حقائق کچھ بھی نہیں ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔